Welcome to Injili Media. नाजरीन, इंजीली मीडिया की तरफ से एक और वीडियो में आपको वेलकम। आज हम एक ऐसे लफ्ज पर गौर करेंगे जो बाइबल मुकद्दस में भी इस्तेमाल हुआ है और जिसका ताल्लुक मेडिकल साइंस से भी है। जिस लफ्ज का मैं जिक्र करना चाहता हूँ वो है नाफ। पाकिस्तान में मेडिकल की दुनिया और आम लोग जो देहात और कस्बों में मेडिकल या तिब के लिहाज से लोगों की खिदमत करते हैं, वो एक इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं और वो है नाफ उतर जाना या नाफ पड़ जाना। उर्दू जुबान का सही मुहावरा इस हवाले से नाफ टल जाना है। तो इस नाफ के टल जाने से या उतर जाने से इंसान के पेट में बहुत शदीद दर्द होता है। अब ये क्या मामला है, इसका जिक्र हम बाद में करेंगे। पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस में उर्दू तर्जमा अगर आप उठा के देखें तो वहां पर नाफ का लफ्ज 4 बार इस्तेमाल हुआ है। 2 बार हिजकियल नबी की किताब में इस्तेमाल हुआ है और वो हवाले मैं आपको बता देता हूँ। पहला हवाला है हिजकियल 16 बाब और उसकी 4थी आयत। यहाँ पर खुदावंद नबी से कह रहा है यरूशलेम और यरूशलेम के बासियों को ये पैगाम देना कि 4थी आयत में पढ़ रहा हूँ, और तेरी पैदाइश का हाल यूं है कि जिस दिन तू पैदा हुई तेरी नाफ काटी ना गई और ना सफाई के लिए तुझे पानी से गुस्ल मिला। ये इशारा है उस तरफ कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी आंवल नाल उम्बेलिकल कोड काट दी जाती है ताकि उसको माँ के उस उज़्व से, जिसे मशीमा कहते हैं, प्लेसेंटा कहते हैं, उससे अलग किया जा सके। तो जब ये नेशन ऑफ इजराइल या नेशन ऑफ जूइश पीपल ये भी बचपन में थी तो खुदा उन्हें याद दिला रहा है कि तुम अभी बच्चे ही थे, पैदा ही हुए थे कि मैं तुम्हारी हिफाजत करता रहा हूँ। दूसरा हवाला हिजकियल के सहीफे में ही है और यहाँ पर हम देखते हैं हिजकियल 38 बाब की 12वीं आयत में, और यहाँ पर लिखा है कि तू गैर कौमों को लूटेगा और उनके माल मुआशी छीन लेगा, बल्कि लिखा है कि और उन लोगों पर जो तमाम कौमों में से फराहम हुए हैं, जो मुआशी और माल के मालिक हैं और जमीन की नाफ पर बसते हैं, अपना हाथ चलाए। अब ये जमीन की नाफ पर बसना, जमीन की नाफ यहाँ पर मुराद जमीन का सेंटर, यानी कि उस वक्त सिविलाइजेशन का जो दारोमदार था वो जिन शहरों पर, जिन कौमों पर था, जिन्हें उस वक्त जमीन का मरकज माना जाता था, ये उसके हवाले से है। वैसे भी नाफे शहर या नाफे जमीन ये उर्दू जुबान में मुस्तअमल 2 इस्तिलाहात हैं और इनका मतलब यही होता है, नाफे जमीन, जमीन का मरकज, और नाफे शहर, शहर का मरकज। तो यहाँ पर ये नाफ का इस्तेमाल इस लिहाज से किया गया जो जमीन की नाफ यानी कि मरकज में रहते हैं। तीसरा इस्तेमाल हमें मिलता है गज़ल गुज़लात की किताब में। यहाँ पर सुलेमान नबी लिखते हैं और ये एक गजल है, एक रूहानी गजल है और इसको इस पैराए में ही पढ़ा जाना चाहिए कि ये रूहानियत से मामूर है। इसको हमें जिस्मानी तौर पर या जो आम इश्किया गजलें होती हैं उस तरह से नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि अहले यहूद साल में एक बार जब ये किताब पढ़ते हैं तो इसको एक खास मुकद्दस दिन बनाया जाता है। और यहाँ पर गज़ल गुज़लात के 7वें बाब की 4थी आयत में ये लिखा है, तेरी नाफ गोल प्याला है जिसमें मिलाई हुई मै की कमी नहीं। ये गोल प्याला गॉबलेट को कहते हैं जिसमें मै या फ्रूट जूसेस वगैरह पिए जाते हैं, गॉबलेट। अब हम आते हैं उस हवाले की तरफ जहां पर नाफ का ताल्लुक सेहत से है और ये है इमसाल 3 बाब और उसकी 8वीं आयत। मैं पढ़ना शुरू करूंगा 7वीं आयत से। तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। तो यहाँ पर जो बात सुलेमान नबी बताना चाहते हैं कि अगर इंसान खुदा से डरता है और उसकी राहों पे चलता है और अपनी ही निगाह में अक्लमंद नहीं बनता तो इससे ना सिर्फ उसे रूहानी फायदा होता है, ना सिर्फ उसे मॉरल गाइडेंस मिलती है, बल्कि यहाँ पर लिखा है कि इससे उसकी फिजिकल हेल्थ भी कायम रहती है। यानी वो हमारी नाफ की सेहत यानी कि द हेल्थ ऑफ द डाइजेस्टिव सिस्टम, निज़ामे इंहज़ाम की सेहत और जोड़ों और हड्डियों की ताजगी के लिए भी जरूरी है। तो ये बातें इसलिए लिखी गई हैं ताकि हमें ये पता चले कि जब हम खुदा के पाक कलाम पर अमल करते हैं तो इससे हमें ना सिर्फ रूहानी फवायद मिलते हैं बल्कि जिस्मानी तौर पर भी ये हमारे लिए मुफीद चीजें हैं। बाइबल मुकद्दस में हमने नाफ का जिक्र पढ़ा। अब हम देखते हैं कि नाफ टलना या नाफ पड़ना या नाफ उतरना जो पाकिस्तान में एक आम मसला देखने में आता है वो मेडिकल लिहाज से क्या है।
پاکستان میں میڈیکل خدمات انجام دیتے ہوئے مجھے 3-4 بار ایسے مریضوں سے واسطہ پڑا جن کو یہ بتایا گیا تھا کہ انہیں ناف پڑی ہوئی ہے یا ان کی ناف ٹلی ہوئی ہے۔ تو جب ان کا معائنہ کیا گیا، ان کے ٹیسٹ کیے گئے، تو یہ اصل میں دراصل کیس ہوتا ہے ابڈومینل کولک کا۔ اب ڈاکٹروں کو یہ ناف ٹلنا، ناف پڑنا یہ نہیں سکھایا جاتا، تو عام مریض جب اس کو ناف پڑتی ہے تو وہ شدید درد میں مبتلا ہو جاتا ہے، پیٹ میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے، بعض اوقات یہ درد لہروں کی صورت میں آتا ہے، اینٹھنز کی صورت میں آتا ہے، اس کے ساتھ متلی ہو سکتی ہے، قے ہو سکتی ہے، اور بعض اوقات بخار ہوتا ہے اور کپ کپی بھی ہوتی ہے، اور لیکن اس کا جو مجموعی لیبل ہے وہ یہ ہے جی فلاں شخص کو ناف پڑی ہوئی ہے۔ اب ناف نکالنے کے لیے، یہ ناف کو صحیح جگہ پہ لانے کے لیے کچھ لوگ بڑے ماہر ہوتے ہیں جو پیٹ کی مالش کرتے ہیں یا پھر کوئی ایسی ایکسرسائز کرتے ہیں یا گلاس کو گرم کر کے کسی خاص پوزیشن پہ رکھتے ہیں۔ پنجاب میں نے دیکھا ایک مریض کو، وہ ایک چھوٹا سا برتن ہے مٹی کا، اسے کجا کہتے ہیں، کجا بھی لگایا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ کچھ دیر کے بعد 1.5-2 گھنٹے کی محنت کے بعد وہ کہتے ہیں جی اب یہ ناف اتر گئی ہے، ناف ٹھیک ہو گئی ہے، ناف اپنی جگہ پہ بول رہی ہے، درد بھی کم ہو جاتا ہے۔ تو میڈیکلی یہ کیا معاملہ ہے؟ میڈیکلی دراصل یہ ابڈومینل کولک ہے، اور ہمارے پیٹ کے اندر شکم میں بہت سے ایسے اعضاء ہوتے ہیں جو اندر سے خالی ہوتے ہیں، جیسے معدہ ہے، چھوٹی آنت ہے، بڑی آنت ہے، پت کی تھیلی ہے، گول بلیڈر، اور پیشاب کی وہ نالی ہے جو کڈنی سے مثانے تک پیشاب لے کے آتی ہے، یوریٹرز کہتے ہیں۔ کسی بھی ایک عضو میں، ایک آرگن میں جب اینٹھنے پڑنا شروع ہو جاتی ہیں تو پیٹ کا بڑا سخت درد ہوتا ہے۔ اپینڈیسائٹس کا درد کچھ اور چیز ہے، اور میں یہاں پہ یہ کہہ دوں کہ یہ معاملات جو میں بھی بتا رہا ہوں یہ اڈلٹ میڈیسن سے ان کا تعلق ہے۔ بچوں کے معاملے میں پیٹ درد کی وجوہات کچھ اور ہوتی ہیں، اور ان کو مناسب طور پر، مناسب وقت پر جتنی جلدی ہو سکے ڈاکٹر کے ساتھ مشورے کے لیے لے جانا چاہیے تاکہ ان کی صحیح تشخیص ہو سکے۔ اکثر اوقات یہ بڑوں کے معاملے میں یہ کہتا چلوں کہ یہ جو ابڈومینل کولک ہے اس کا اکثر تعلق جو ہے وہ انٹیسٹنل ابسٹرکشن سے ہوتا ہے۔ کمپلیٹ ابسٹرکشن ہو جاتی ہے قبض کی وجہ سے، یا پھر پارشل ابسٹرکشن ہوتی ہے، جزوی طور پر آنت مسدود ہو جاتی ہے، اور اس سے پھر وہ جو عمل ہے آنت کا، پیرسٹالسس جسے کہتے ہیں، وہ رک جاتا ہے یا کم پڑ جاتا ہے، اینٹھنے پڑتی ہیں۔ اسی طریقے سے یوریٹرز میں پتھری ہو سکتی ہے، گول بلیڈر میں سٹونز ہو سکتے ہیں، کئی معاملات ہوتے ہیں۔ تو چونکہ اس کی وجہ سے، درد کی وجہ سے پیٹ جو ہے وہ اکڑ جاتا ہے، اس کو پھر جب آہستہ آہستہ مالش کر کے تو وہ اینٹھن یا اکڑاؤ توڑا جاتا ہے تو آرام آ ہی جاتا ہے۔ لیکن بعض اوقات اس کے پیچھے کچھ بڑا ہی گمبھیر معاملہ بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹروں کو بے شک لفظ ناف کا استعمال نہ سکھایا جائے، لیکن وہ میڈیکل کالجز میں ابڈومینل کولک کو سمجھتے ہیں، اور اس درد کی تشخیص کرنے کے لحاظ سے ان کو جو کچھ سکھایا جاتا ہے کہ پہلے ہسٹری لیں، پوچھیں مریض نے کھایا کیا ہے، درد کب ہوا ہے، الٹیاں ہوئی ہیں، اور جو کچھ بھی وہ ہسٹری میں پوچھا جاتا ہے، لمبی باتیں ہیں، میں ساری نہیں بھی کر سکتا۔ اس کے بعد اس کا معائنہ کیا جاتا ہے، معائنہ کرنے کے بعد اس کے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، بلڈ ٹیسٹ، اور آج کل تو ہر جگہ پہ اسکیننگ کی سہولیات بھی ہیں، الٹرا ساؤنڈ اسکینز ہوتے ہیں، سی ٹی اسکینز ہیں، MRI اسکینز ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ درد کی وجہ کیا ہے۔ یہ معاملات اس وقت ہوتے ہیں جب درد کی کوئی عام وجہ نہ ملے، تاکہ دیکھا جا سکے کہ کہیں کوئی معاملہ ایسا تو نہیں ہے جو بہت گمبھیر ہے، جس کو بہت جلدی پکڑنا اور علاج کرنا جس کا ضروری ہے۔ عام طور پہ یا اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک ابڈومینل مسئلہ ہوتا ہے، یعنی پارشل ابسٹرکشن ہوتی ہے، جس کی وجہ سے پیٹ میں جو نظام ہے وہ رک گیا ہوتا ہے، یا پیرسٹالسس تھم گیا ہوتا ہے، کم ہو گیا ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے درد ہو رہا ہوتا ہے۔ دبانے سے، مالش کرنے سے، وہ کچھ منورز کرنے سے وہ پھر معدہ اپنا کام کرنا شروع کر دیتا ہے، آنتڑیاں اپنا کام کرنا شروع کر دیتی ہیں، اور اس کے بعد رفع حاجت کے بعد وہ سارے معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ اگر اس طرح کے معاملات بار بار ہو رہے ہیں تو میڈیکل چیک اپ ضرور کروائیں۔ ڈاکٹروں کے پاس آج کل اتنی فیسلٹیز ہیں، اتنی سہولیات ہیں کہ وہ بہت سے مریض پہلے جن کا وقت پر علاج کیا تشخیص بھی نہیں ہوتی تھی، ان کو اب تشخیص بھی کر سکتے ہیں اور علاج بھی کر سکتے ہیں۔ باقی زندگی موت تو مالک کے ہاتھ میں، خدا کے ہاتھ میں، لیکن اپنی طرف سے ہمیں ہر طرح کی کوشش کرنی چاہیے۔ بائبل مقدس میں جگہ جگہ پہ آیا ہے کہ یہ چیزیں انسان کی صحت کے لیے بھی ضروری ہیں۔ تو آج میں پھر وہ حوالہ دہرانا چاہتا ہوں امثال کا، کہ جب ہم خداوند کے پاک کلام کو پڑھتے اور اس کی گہرائیوں کو سمجھتے ہیں، اس سے ہم رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ جیسے امثال کی کتاب میں
लिखा हुआ है, मिसाल 3 बाब 7वीं 8वीं आयत, तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर, ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। इंजीली मीडिया की तरफ से आप सबके लिए यही दुआ है कि खुदा आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे और आपको हर तरह से सेहतमंद रखे और उसका कलाम आपकी नाफ की सेहत के लिए और आपकी हड्डियों की ताजगी के लिए एक अक्सीर दवा साबित होता रहे। Thanks for watching.